40 साल तक एक जिंदगी का हिस्सा मक्का मुकरमा दे विच गुजारे है। नबूवत का ऐलान किया, सख्त मुखालफत हुई, हद तो ज्यादा मार कटाइया पाई काट अल्लाह की तौहीद दे उसको। आखिर 13 साल का अरसा नबूवत का मक्का मुकरमा दे विच गुजारिया, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मक्का छड़ना पिया, मदीने पाक की तरफ रुख किया। चलद्या चलद्या मंजिल ब मंजिल वादी कुबा दे पहुंचे, छोटी जी वादी बस्ती, उठे आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आके ठहरे। मस्जिद छोटी जी बनाई, नमाज पढ़ते रहे। उस मस्जिद का ही मुकाम है कि कुरान ने जिक्र किया है कि एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी के विच टुर के तो उठे गए मस्जिद कुबा विच। नमाज पूछ लगे, भाई वीर मिया केड़ा काम करते हो, रब ने तुहाडी बड़ी तारीफ की थी। देखा जे नमाजी रज़ी अल्लाह अन्हु व रज़ुआन, अल्लाह ताला ने फरमाया कि वह नमाजी मैनू बड़े ही प्यारे ने, बड़े ही महबूब ने, की करते हो भाई? सियाबा कहते कि यार सुल्ला असी पेशाब करने तो बाद केला इस्तेमाल करने, फिर असी पानी जरा इस्तेमाल करने, साडे खुरे नफल नमाजा भी कबूल होनी है कि नहीं होनी है? निजता के सिर से उन्होंने सतंजा ही रब न मंजूर है, सतंजे के नाल रब प्यार पै करता है नहीं अस्तंजे के वास्ते है दूसरी कुरान पाक वो बड़े महबूब ने उसे ठहरे ने। उस तो बाद मदीने शहर में आपने आना है, आमदे मैं असल थोड़ी जी मदीना पाक की जिंदगी जड़ी है ना वो अर्ज कर हूं तो मस्जिद कुबा तो बड़े रोड निकल गए ने, बड़िया सड़क प्यारिया प्यारिया, मगर एक खास सड़क सी जितों की लोग मदीने पाक आते सन बहरों जड़े आने वाले, उठे एक उच्ची जी जगह जितों मतलब के मदीने शरीफ के लोग जो मदीने फारग होके बाहर जाते तो मदीने के लोग अपने परौणिया विद्या करने वास्ते उस जगह तक आते, उन्होंने सनीयतुल वदा आख्या गया। जिम्मे असी अड्डे तक जाने कई इतों ही बस कर आने के लिए तू मासी इतों ही बह जा वैगना तू, तो हौली हौली टुटदा टुटदा कई अड्डे तक टुट जाते। इस तरह वो एक जगह जितों मदीने वाले लोग यसरब वाले लोग अपने अजीज रिश्तेदारा साथियों विद्या कर, जे किसी बहरों आना होलो के तो इस्तकबाल करते। हजूर की आमद सी के मदीने बाग दे छोटे वड्डे ते बच्चे वो भी मौजूद ने, ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उतों आए ने, ये बकायदा सऊदी हुकूमत ने बहुत बड़ा एक बोर्ड बना के वो जी याद है ना, मतलब कि जो उस वक्त वो अपना बच्चों के मदीनिया पढ़िया वो लिख के लाया,
जेल आए तो नबी पाक सल्लम तशरीफ जिस वेख्या के लै लिहारे ने तो बड़े खुशी के नाल इन सब लोग मदद के नाल पढ़ते हैं तालाल बदरू अलैना मिन सनियात वदाई कामन बचे तमामी चन चढ़िया अज शहर साडे पज पज हून सलामी की माना तालाल बदरो अलैना मिन सनियात वदाई वाजब शुक्रो अलैना मादा लिल्लाह दाई वो साथियो है देखो की बंदा पिया है अगे ते चौदवी का चन जेड़ा है इना पहाड़ियां जो तलू पिया हुंदा है हुण मदीने पाक दे विच नबूबत का चन पिया चढ़दा जेड़ा क्यामत तक डुबना ही नहीं तालाल बदरो कैसे खुशकिस्मत वो लोग अखा जिन्होंने बराए रास्त रसूलों की याद की असि दुआ करने कि या अल्लाह नबी पाक की ज़ियारत खाबिच ही हो जाए आमीन अगे दे चन आसमाना तो चढ़दा चढ़िया तो डुब गया घट गया अज पहली अज दूसरी अज तीसरी अज चौथी अज पंजवी अज छेवीं चौदवी तक वधदा गया चौदवी तो बाद घटदा गया मगर ये चन तालाल बदरु अलैना मिन सनियातिल वदाई वाजब शुक्रो अलैना मादा लिल्लाह दाई अयो हल मबूस फीना ऐ साडे विच आउण वालिया साडे जिम्मे वाजब असी अल्लाह का शुक्रिया अदा करिए कि या अल्लाह तेरा शुक्र साडे जैसे गुनाहगारा नू एडी वड्डी नेमत दे छड़ी मुहम्मद ससलम जैसी लकद मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बुआसा फीहिम रसूलुन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुम किताब वल हिक्मा وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ کسے کتھے اسی جی کتھے اسی گناہگار کتھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ بھی فرمو رہے میں احسان کی طرح تعلیم ہوں اے آن والے ساڈے وچ ساڈے دے واجب فرض ہو گیا असी तेरा शुक्रिया अदा भी करिए अपने रब का शुक्रिया अदा भी करिए होर सुन लो अजे बर्ताव नहीं किया अजे कुछ चार दिन गुजारे नहीं ये गल कहते ने कि तुसी जो हुक्म करोगे असी मन्नांगे जो हुक्म करोगे असी भी तो मनना ही है ना नबी दे दीन नाल मजाक नबी दी सुन्नत नाल मजाक अर्ज करने का मकसद है हजरत अनस फरमाते ने अबू दाऊद की रवायत तारमी की रवायत जामिया तिरमिज़ी की रवायत काल लम्मा कदम रसूलुल्लाह हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला नो फरमाते ने जो नबी पाक सल्लम मदीने शरीफ विच आए ते मदीना ते लाइबत लहबशतु बेहराबे फरहं लकदूमे खुशी दे नाल नबी पाक दी आमद दे नाल मदीने पाक विच खुशियां खुशियां चा ही चा
इस तरह जिमें गदका खेलीदा है नेजिया के नाल इस्तकबाल यानी आपका इस्तकबाल हो रहा है। एक रवायत जिस तरह उस दिन नालों चंगा उस दिन नालों सोना असा कोई दिन नहीं वेख्या केड़ा दिन जिस दिन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने पाक तशरीफ लिया है। चाही चाह के नबी पाक आए नबी पाक आए। और सीरत दिया किताबा विच ये बात मौजूद है कि हर बंदे की कोशिश और बुखारी शरीफ विच बात मौजूद है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डाची दे सवार ने अल्लाह ताला ने फरमाया है मेरे महबूब इस अपनी डच की नकेल जी छे जिसे सानू मंजूर होगा असं रखा बिठावे इस डच में हर घर की ख्वाहिश है कि नबी घर नबी पाक मेरे घर में आने जो नबी पाक नफ्से नफीस मदीने पाक में गए हर घर की ख्वाहिश की है कि नबी पाक मेरे घर में हूँ उन्हें झूठ मारी आते हैं मेरे घर भी तेरे घर भी ओदे घर भी ओदे घर भी ओदे घर भी ओदे घर भी ये शरी झूठ मारने शरी झूठ इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन फिर दे अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो आप भी बीवी कह लगे अल्लाह के बंदे आ चार नलियां फिर खा ली कि खड्डी बुनी जानी है तेन पता नहीं इतने जी जहाना की रामत आ रही है रामत करे शोरा हदीस हद कर छड़ी इकराम मुहम्मदी सिर्फ ये तकरीर आप तमाम पढ़ना तफसीर मुहम्मदी पढ़ो जीनतुल इस्लाम पढ़ो आखिरात पढ़ो तो फरमाते रहे मौलाना हजरत अय्यूब अगू अपनी बीवी को जवाब देते रहे अदनी करदा हाल तेनू सब मालूम ते ज्यू कर वक्त गुजारा मगरा मैं हुन तेरे ताई सच्ची बात सुनावा जे उथे सू सर मंजूरी सानू कित नट होई जे नौश मुस्कीना पर राजी मुड़ साडे जाना कोई जर होवे ते जोर लगावा रिस करा जरदारा मगरा मैं हुण तेरे ताई सच्ची गल सुनावा जे ते नबीए अमीरां दा असी फिर रह गए ते जे नबीए सारयां दा ते गरीबां दा फिर साडे नाल ज्यादा गरीब मदीने पाक विच कोई नहीं। अगले या अल्लाह साडी हाल को तूं जानना है साडे कोल कोई शै नहीं जिहड़ी अस जिहदे नाल असी अपने घर नूं संगार लईए पर साडे दिल नूं तो तूं जान लैना दाची टुरदी टुरदी पूरे मदीने बाग का चक्कर लगाया हर घर गई है अबू अय्यूब का जिस वक्त घर आया दाची जड़ी है उन्हें गोडे जिस वक्त नीवे किते पैन लगे तो बोरो साथी कह लगे खुश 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 जिम्मे साली बोली उठान लगे तो नबी पाक फरमाते ने
ये मेरी मर्जी नाल नहीं बैठी ना तुहाडी मर्जी नाल बैठी है। इनू ओने बहाया जिन्ने हाथियां वालियां नू डक्का लाया, अबरा दे जमाने विच अपने घर नू बचाया, उथे हाथियां नू आख्या जो उथे रहो विचार जो इथे गाजी नू गुमता के इथे बहने नबी पाक नू नाल ना लै के फरमाया। तो मौलाना फरमांदे ने चूड़े वालिया नाद वखावन ते दूर नकालिया जावन, चिकड़ परियां आज जावन ते कुरब हजूरी पावन, अखा नाल तमाशा डिटा कुदरत कामन वाला, हर सिंगारा वालिया कारण मिलियाई देश नकाला। अब्दुस्तार अंसारी सन ना पदरे जदों तंदूर तपदा होवे जांदे ने मैं अपनी भी गुल्ली बंदा ला लैंदा है, ते फरमांदे ने अब्दुस्तार आजे रब जाता उपर ते केंदा, अब्दुस्तार आजे रब जाता उपर ते केंदा, मुड़ तेरे जां कमीनिया ताई कौन खजाने देंदा। सारा जहान ही हैरान, एक ही बन गया आखिर उठे बैठे चाहे चाहे सब दस साल दर सब गुजारे सियाबी फरमाते ने कि बड़ी खुशी जिस दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, वो फरमाते ने वमा रहे तू यौमन काना अकबा वला अजलमा माता फी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उस दिन दे नालों ज्यादा कोई कभी ना दिन ज्यादा साडे उते जुल्म वाला ते सख्त ते परेशानी दा दिन कोई ना, जिस दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए वो केड़ा दिन सी है? अज दा, अज का बारह रबी लवल का दिन है। कितने रखोगे ना किताबा नू बाप दा बाबू वफात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुहद्दिस ने बाप दा है नबी पाक दी वफात दा। सहाबी कहंदे ने और सुन लो बुखारी शरीफ की रवायत, आयशा दा कालत अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला ने फरमांदियां ने अल्लाह दे कई मेरे दे करम ने बड़िया फजीलत रब ने मनु दितिया, एक भी ए तुफिया फी बैती फी यौमी व बैना सारी व नहरी व इन अल्लाह जमा बैनी री की वरी कहू इंद मौत ही। हजूर सलातो सलाम जिदन बीमार सन बड़ा आपनू बुखार, इन्ना बुखार पानी का प्याला कोल धरिया होया, हजूर पाक अला सलाह सलाम मेरी गोद दे विच ने, हजूर अला सलाह तो सलाम मेरी गोद दे विच ने, उधरों मेरा भाई अब्दुल रहमान आए वो मिसवाक सी उन्होंने को, हजूर ने थकिया मैं अर्ज की या रसूलल्लाह मिसवाक चाहिए, आपने इशारा किया मिसवाक फड़ी भाई दे कोलों, मिसवाक जिसे मैं देखा सख्त है मैं मिसवाक चच के नबी पाक ने दी, नबी पाक ने उचती फरमादिया ने आखिरी वक्त भी मेरी लब मार मेरी लब ते नबी पाक का थुक कट्ठा हो गया मेरी झोली दे विच, ते फिर नबी पाक सल्लम के मतलब लगी है फरमाया इस तरह करके एक पानी का प्याला भरया है सख्त बुखार है इस तरह पानी के प्याले इंज हाथ पार के इंज सिर से फेरते ने इंज मथे से फेरते ने की आते नहीं की आते नहीं नबी पाक सुन ला इल्लल्लाह ला इला इल्लल्लाह
ان للموت صدرات. اللهم محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرا نبی تیرا پیغمبر موت دیا بھی خوشیاں دے کو لو میں گناہ مانگنا ہے. حضور آج دے دینا بخار چڑھے ہیں. بخاری شریف حدیث دیا تمام کتابہ محدثین نے باپ دے دی. خدا دی قسم کھا کے گل کہنا ہے وہ دنیا میں مسئلہ ہی کوئی نہیں کہ جنو اہل حدیث نہ قبول کرے. جنو اہل حدیث قبول نہیں کرتا سمجھو مسئلہ ہی کوئی نہیں. دنیا ساری دے جد جان جڑی ہے قربان نبی پاک دی ایک ایک فرمان دے اوپر. ساڈے کول پیسے کوئی نہیں, ساڈے کول ٹریکٹر کوئی نہیں. اللہ نے بہت کچھ دیتا ہے, لکھا روپیے خرچ کرنے اللہ دے فضل و کرم دے نال. تو جناب اس طرح کر کے اللہ دے دربار وچ موت دیا بے ہوشے کو پناہ پہ مانگتے ہیں. تو فرمایا فجا سم نسبا یاد ایس رات جڑا ہے آپ کا اچا ہے کھڑا ہے گڈیا جی آدھے لا الہ الا اللہ للموت سکرات سم نسبا یاد فجالا یقول فی الرفیق الاعلی. میں اتنے نو پسند کرنا اتنے نو محبت کرنا یا اللہ ہن منو اپنے کول بلالا. فرمایا حتا کو بزا حسرا کر کے پھر کیا حتا کو بزا آپ دی روح مبارک نو قبض کیتا گیا. و مالت یادہ اما جی فرمودیاں نے نبی پاک دا ہاتھ جڑا میرے اتنے ڈگ پیا وانگ شباز مارے اڈاری تو نبی دے علی صدیقہ دے ہاتھ پنجرا رہ گیا صدیقہ دے ہاتھ ڈوری رہ گی پنجرا ہو گیا خالی. اے حال ہے. اگے چلو کون ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ. اونا نہ سن کالا لما سکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم جال یاد غشاہ کرو سخت بخار چڑھ گیا. اما فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت نے بیان کر دے نے اے بھی خوشیاں نے آئی بیٹی فقالت فاطمہ کرو بابا اے میرے باپ دی سختیے اے میرے باپ دی تکلیفے کاش کے منو لگ جائے یہ بیماری جس طرح دیا. فقال لا لیسا علی ابی کے کرم بعد یوم. اے فاطمہ اج تو بعد ساری بیماریاں جیڑیاں نے مک جان گیاں تیرے باپ دیاں. فلما ماتا پیو دی گلا کرتے نے فلما ماتا موت موت کسی نے چھڑ دی نہیں تو اس پھر آپ نے کی فرمایا قالت یا بتاؤ اجا ربن دعا یا بتاؤ جنت الفردوس ماوا. اے میرے ابا جان تسا دے رب دی دعوت نو قبول کر لیا میں فاطمہ یتیم بچی رہ گئی مدینے دے وچ. اے ابا جی تسی دے جنت الفردوس وچ پہنچ چکے ہو میں تاڈی بیٹی فاطمہ مدینے دے وچ ہاں تے مینوں کون پیار دے گا کون میرا مٹھا چومے گا کون استقبال کرے گا. یا بتاؤ الا جبریل نہ ناؤ تے کیڑا جبریل نو آکھو جبریل لا ہوں نہ آوی جیدے کول آندا سہاں او تے اس دنیا تو چلا گیا. جیدا کیتا ہے حضرت فاطمہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے نے یہ کنے آخیا اما آشا نے آخیا تی بھی یہ گل کہہ دی ابا فوت ہو گئے بی آدھی ہے کہ خامد فوت ہو گیا. تو پھر آپ فلما دفنا جو دفنا دیتا گیا
قالت فاطمات يا نسو اتعبت انفسكم ان تسو على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب. حضرت فاطمہ پوچھتے ہیں بے انس بے بلال بے منوید دسو تاڈا کیویں دل کیتا اپنے ہتھاں دے نال محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے مٹی پائے ہو تاڈا کیویں دل کیتا. وہ کہندے نے اے فاطمہ جے ساڈے کولوں پوچھنی ہے تے سن لا اللہ دا حکم سمجھ کے اے کام کر کے آیا مگر نہ ساڈے دل جڑے سے نو دل نہیں سی کر سکیا اپنے ہتھاں دے نال بھکاں نال مٹی پا دیے. صحابہ نظر غور کر کے رہے معاذ اللہ ممبر خالی ہو گیا مسجد خالی ہو گئی جماعت کران والا کوئی نہیں بلال نے سر پہ باندھ لیا. پھر ایک بات اور عرض کر دیا اختلاف پہ گیا کدا اختلاف کسے آخیا کہ نبی باغ نو جنت البقیع لے چلیے کسے آخیا کہ نبی باغ نو بیت المقدس لے چلیے کسے نے آخیا کہ نبی باغ نو مکے لے چلیے. مچرن کی ہوا ناشت قالت لما قبضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اختلف فی دفنے ہی اختلاف پیدا ہو گیا نبی پاک دے دفنان دے بیچے. حضرت ابو بکر صدیق آئے فقال ابو بکر سمیت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہن قال ما قبض اللہ نبیا الا فی موضع الذی یحب ان یدفن فی ادفنوه فی موضع فراشه. ابو بکر صدیق آئے کہہ لگے میرے کولوں سنو میں سنیا مسئلہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے کولوں نبی جتھے فوت ہوئے نبی نو اوتھے دفنایا جاوے نبی جتھے فوت ہوئے نبی نو اوتھے دفنایا جائے لہذا اوتھے دفنایا گیا. مگر اس تو پہلا ایک بات اور عرض کر دیا بخاری شریف صفحہ 117 حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تمہیں پتہ ہے کہ قافلے دے نال جا رہے سن مگر پتہ لگا کہ نبی پاک سخت بیمار نے مدینے دے نال جا کے ڈیرا لا کے بہ گئے اسامہ بن زید دی قیادت دے وچ قافلہ جا رہا. تھوڑی دیر دے بعد پتہ لگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے. صحابہ دے بجلی ڈگ پئی کے کھان پول پین بھول گیا بے ہوش ہو کے ڈگ پے. حضرت عثمان آتے نے کہ مینو حضرت عمر نے سلام علیکم آخی کنی بری تو مجھے ہوش ہی کوئی نہ مجھے کوئی سلام علیکم کہہ رہے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر فاروق اپنے حواس کو بیٹھے نے ایتھوں تک کہنے لگے جیڑا ایک اللہ آخے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے میں تلوار دے نال اُدھا سر لا دیا گیا. حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے بے ہوشی ہے بس ہونے ٹھیک ہو جاندے نے کدی نہ آخو کہ سونا فوت ہو گیا. ابو بکر صدیق آئے نے فرمایا فجا ابو بکر فکاشف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقبلہ. حضرت ابو بکر صدیق سیدھے آئے نے اپنی بچی دے حجرے وچ دیکھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت آپ دی جسم مبارک تے لوئی پئی ہے چادر پئی ہے آپ دے چہرے مبارک کو پکا شفا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقط لو حدیث. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے مکے مبارک نو حضرت ابو بکر نے بوسا دیتا. امام بخاری نے باب بتایا کہ میت دا بوسا متھا چوم سکدے تے دلیل کی دتی کہ ابو بکر صدیق نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا جیڑا متھا مبارک چومیا تے پھر کی اندر فقال بے ابی انت و امی وا سبحان اللہ کیسے مریض کیسے عقیدت مند کہندے کہ نہیں فقال بے ابی انت و امی
मेरी मां से मेरा बाप ताडे तो कुर्बान होवे ते बता हयन वमईए तन ओ सोनिया जिवें जिंदा पाक सा एवें मोया भी पाक तू हर हालत विच पाक ही पाक फरमाया अगे की जिक्र के वल्ला दी नफसी पे याद ही वल्ला दे नफसे बे याद ही कसम उजाद जिदे हाथ विच मेरी जान है लाज उजे का कल्लाहुल मौत तैने अबदा ए ओ यो मौत है जिड़ी हर एक नु आउणी है अल्लाह तुहानू दो वारी मौत दा मजा नहीं चखाएगा ए ओ यो मौत है सुम्मा खरजा फिर आप निकल गए मस्जिद नबी की तरफ बाल नहीं की जी चले गए देखी गए पता कल अबू बकर जालासा उमर फहमद अल्लाह अबू बकर बसना लाई सारे जिस वक्त उठे थे हजरत अबू बकर सदीक ने उन्होंने गल ना की चुप मस्जिद चले गए मिंबर से बह के खुतबा शुरू किया हजरत अबू बकर सदीक ने जो हजरत अबू बकर सदीक ने खुतबा शुरू किया हजरत उमर भी चले गए सहाबा भी चले गए सारे चले गए खुतबा की है खुतबा सुनो हजरत अबू बकर ने जो साहब अबू बकर ने साहब कुर्बान जमा من كان يعبد محمدا فإن محمدا صلى الله عليه وسلم قد مات جڑا بندہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی پوجا کرتا او محمد فوت ہو گئے نے من كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت ते जेड़ा बंदा अल्लाह दी पूजा करता है वो अल्लाह आज भी जिंदा कल भी जिंदा नित जिंदा ते दस्या है वे जेड़ा फौत हो जावे वो पूजा दे लायक नहीं ते जेड़ा जिंदा होवे पूजा दे लायक उधर मातम हो उधर कार भी सदे मदीने बाग में दुनिया जमीन दे कांदे होते सफाए मातम भी शो है मगर अबू बकर सदीक उस वक्त मसला तौहीद बयान से करते हैं من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت تفير اپنے آج پری قال إنك ميت فإنهم ميتون شعبان توجہ دلائی بھی ہے ایسا نے سنو یہ آتا کھا واسطے آئی سن اس واسطے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم موت آنی سی ہے جہان تو جانا سی فرمایا کال یہ آتا کدو پڑھی ہے کہ یہ ابو بکر کدو خطبہ دے رہے ہیں آج دے دن کیڑے دن آج دے دن ان سے جناب موجہ نے کہ جشن لٹو کے کئی نے تو یہ پگا والے نے مطلب کہ روزے رکھے روزے روزہ رکھنا چاہیے روزہ ہے روزے رکھے عبادت ان خیر الحدیث کتاب اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعے دے وچ ہر عید دے خطبے اتنے نکاح دے خطبے دے اتنے ہر نیک مجلس دے وچ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ان خیر فما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد سب کتاباں نالوں بہترین کتاب جیڑی ہے رب دی کتاب ہے تے سارے رستیاں دے نالوں چنگا تے سونا رستہ جڑا میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رستہ ہے بشر الامور محدثاتها بشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة
وكل ضلالة في النار. ماڑے کماں دے وچوں سارا ماڑا کام کی ہے بدعت، بدعت گمراہی ہے، تے گمراہی ہے دوزخ دا سبب، دوزخ نوں جان واسطے. حدیث نہیں، حضور فرماتے ہیں میں حوضِ کوثر تے بیٹھا ہوں گا، ایک قوم آئے گی انہاں دے ہاتھ پیر جڑے نے سفید چمک دے ہون گے، جتھے جتھے وضو دا پانی پیا چمک دے ہون گے، محراب پہ ہون گے. مسلم شریف دی روایت ہے میں حوضِ کوثر تے پانی پلاندا ہوں گا، جس وقت آؤ گے میرے کول، میرے دونوں کے درمیان ایک کندھ بن بچ جائے گی بڑی وڈی، دیکھ دیا میں جی چپ جاؤں گی. میں پوچھاں گا میری یہ میری امت ہو کی ہے، انہوں فرشتے دسو. اللہ شفا دے مرد مجاہد نو، مولا شیبوری صاحب فرما دے نا دسو فرشتے سرور عالم فرمایا دسو فرشتیو سرور عالم فرمایا ہے امت ساڈے قانون پیشا ہٹایا ہے، کیڑا کوئی عیب نا وچ دسایا ہے. او کی ہویا جے تے فرشتے آندے نے لا تدری ما احد سوکا، اے نی امت تیری احمد پیاریا، اے نی امت تیری احمد پیاریا، باغ رسولہ تیرا انہاں نے اجاریا، نویاں نویاں رسماں کڈ دین نو بگاڑیا، تیرے پچھوں شاہ اینا بدعت چلائی آ، اوے چٹھی آسمانوں سرور احمد نو آئی آ. حضور فرمان گے یہ گل سوکن سوکن لگیا من بعد دور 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 لگے پرا کتھو آ گیا چمل کھاتا، تیری میری امت. اور جس دنیا اس واسطے قرآن نے بھی آخیا وقال الرسول یا رب، نبی پاک فرمان گے وقال الرسول یا رب ان قومی، قال یا رب ان قومی تخذو هذا القرآن مهجورا. قیامت نبی پاک فرماؤں گے اللہ اے میری قوم جڑی ہے یہ قرآن نو چھڈ بیٹھ ہے، سن کر گھر وچ حافظ بھی ہے سن، عالم بھی ہے سن، پر عمل بار کسی حدیث لکھی ہوئی ہے ان اے لکھیا بھی جڑا قاری غلط پڑھے نا وہ اونوں قرآن غصے ہوندا، نہیں نہیں ہاں جڑا قرآن دے خلاف گل کرے. اج سب تشریف فرمان ہے حافظ صاحب ماشاءاللہ، درس تیرا دینا سی پر میں نہ چلو، میں ذرا عبد الباری صاحب وہ دا مانا ہے کہ قرآن دے خلاف چلدا ہے. نبی پاک فرماؤں گی اس دن اندر کے پیغمبر یا رب قوم جو میری چھڈیا ہے نا قرآن درا دا خاص کتاب جو تیری، نا سنال ایمان لے آئے نا اینا عمل کمایا، ایک اد میری امت وچوں بندے بار خدا آیا. آج اینا دی نسبت اندر میں نے عرض سنا دا، نا اے میری امت وچوں نا میں نبی اینا دا. قسم خدا دی جس دی طرفوں حضرت کانڈ کرے سی دوزخ ڈالو دوزخ ڈالو، حکم خداوند دیسی دے قدر نبی دا معلوم سی، قدر یوسف دا معلوم ہویا پائیاں مصر گیا نو، تے قدر نبی دا معلوم ہو سی قبراں وچ گیا نو.
ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا اولئك ما ياكلون في بطونهم الا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق إن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد اللہ نے دین نو چھپانا دنیا واسطے دنیا واسطے اللہ کا فضل اشتہار لگا ہے دن رات آنے دا واسطہ نہیں آنے دا واسطہ نہیں رات پنڈا جی جانے ہاں 11-12 بجے آنے ہاں آن کے سویرے اذان دینے ہیں درس دینے ہیں رہنے ہیں ایک آنے کا واسطہ نہیں کسی پنڈ میں کیوں آپ مولوی ابراہیم جاؤ جا کے پنڈا جا کے پوچھو لوگوں سے مولوی سیزن لگا اسی ہتھوں خرچ کر لیا کہدے واسطے لوگوں نو اللہ دے رسول دا دین دس دے پھرنے ہیں لوگوں دا سیزن لگا لوگ پیسے کٹھے کر دینے سال دے اگلے نے سال دے روٹیاں کٹھے کر لینی نے اللہ فرماتے نہیں کچھ نہیں کھاندے دوزخ دی اگ پکڑ دے دین چھپا کے نبی باغ فرماتے نے جنہیں علم نو چھپایا مسئلہ چھپایا الجم یوم القیامت من النار حافظ محمد نے کہنے کو بھی یاد آئے رحمت اللہ علیہ نبی کے عجز مسئلہ پوچھن و جانے حق چھپاوے کس روز قیامت منہ کڑیا لا آتش چاڑیا جاوی عرض کرنے کا مقصد ہے کسے نبی کسے صحابی کسے تابعی کسے محدث کسے امام نے روزہ رکھے کیوں جی یہ روزہ ثواب نہیں نبی دے دین وچ ودھ ہے نبی دے دین وچ یعنی دین تو ہو گیا مکمل یہ نفس دے کرے اے بھی اتھوں بھی رہ گیا اے بھی رہ گیا اے بھی رہ گیا اے بھی رہ گیا اے بھی رہ گیا کدھر کی ہے یہ کون خطبہ کنے پڑھیا ہے ابو بکر صدیق ساڈا عقیدہ ہو جو صدیق دا عقیدہ عمر فاروق دا عقیدہ جو حضرت عثمان دا عقیدہ جو حضرت علی دا عقیدہ اور جو تمام صحابہ دا عقیدہ ہوا رے نبی حضرت ابو بکر نے کہا انکا میتون فانہم میتون وقال وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل افن ماتا او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين اے جل ایتا بڑیاں ہوش آ گئی ساریاں نو پھر اس کو بعد پھر جاگ کی ہویا پھر بیعت شروع ہوئی ہوں جا رولا پیا بہادر کہنے کہ سارے جو امیر بنے گا مقامی کہنے کہ سارے جو امیر بنے گا امیر ساڈا ہوئے گا کیوں جی جدو نبی پاک جدو نبی پاک موجود سن یہ رولا پیا نبی پاک کی زندگی میں امارت کا رولا پیا ہے کہ میں امیر بننا ہوا خراسا بننا ہوا خراسا بننا نہیں ہوں انسان نے پتا سی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دفنان تو پہلا فیصلہ ہوا کہ ایک امیر بننا چاہیے تے جنہ چر نبی پاک موجود سن انہاں کوئی امیر بنیا کسی جرت ہے سی
اب انہوں کے بعد ابو بکر صدیق بنے، ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق بنے، وہ چلے گئے حضرت عثمان بنے، انہوں کے بعد حضرت علی بنے، اس کے بعد امیر معاویہ بنے، اس کے بعد حضرت حسن بنے، اور وہ سلسلہ چاہتا پیا ہے قیامت تک چلتا رہے گا۔ اس واسطے میرے دوست میرے بزرگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے دنیا سے تشریف لے گئے، ایوی نہیں چاہوں سانو چھڈ کے گئے، کی فرما کے گئے نبی پاک فرما دینے تراک تو فیکم امرین ما تم لن تذلوا ما سمستکتم بهما کتاب اللہ۔ فرمایا دو چیزاں ذکر کر جلے میں سانو، ایک رب دی کتاب، ایک اپنی سنت۔ جدو رب دی کتاب سے میری سنت دے نال تسی پنجا ماری رکھو گے تے اس نال پیار تے محبت کرو گے، نبی پاک فرمایا خدا دی قسم کدی وی گمراہ نہ ہوو گے۔ اودو گمراہ ہوو گے جدو قرآن نو چھڈ دیو تے کینو چھڈو گے؟ حدیث نو چھڈو گے۔ تو بہرحال میں ایک بات کرنی سی، ساڈا حق بنتا ہے، اسی ساڈے تے فرض ہے نا، واجب ہے نا۔ نبی پاک نے فرمایا کہ اگر کسی کو مسئلہ پتا ہے وہ نہیں دستا گونگا شیطان ہے۔ تو بہرحال آج دی تاریخ جو ہے بخاری شریف ہے، یہ مشکات شریف ہے، ابو داؤد ہے، جامعہ ترمذی ہے، نسائی ہے، ایویں کوئی نہیں بھیجتے۔ اس واسطے کر کے اللہ اور رسول دی بات کا مطالعہ کر کے تو لوگوں سامنے پیش کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی دعا ہے، اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کو اسلام اتنے اللہ زندہ رکھے، ایمان دل خاتمہ کرے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد وما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد وما بارکنا علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ يا أيها القيوم اشف مرضانا ومرض المسلمين، اللهم من أحييتهم منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وشفاء من كل داء وتوبة نصوحا قبل الموت، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اپنی سناؤ دی سیرت بھی سونی ہے، اپنی سناؤ دی سیرت بھی سونی ہے۔